अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन व नाज़रीन, जैसा कि आप सबको मालूम है कि जो गुज़िश्ता दिन एक दो दिन गुज़रे हैं, अहले सुन्नत में इंतशार फैला है और सबसे पहली चीज़ ये देखनी है कि किसकी वजह से इंतशार फैला है। क्या अहले सुन्नत को तोड़ने में जिन लोगों का किरदार है, क्या वो हमारी अपनी सफ़ों के अंदर मौजूद हैं या कोई गैर हमारे अहले सुन्नत को तोड़ने की कोशिश कर रहा है? मेरे ख़्याल में तो गैरों से ज़्यादा अपने जो हमारी सफ़ों में मौजूद हैं वो ही अहले सुन्नत को ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं। देखें, कंजुल उलमा डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब मदज़िल्लाहुल आली, आप बुज़ुर्ग उलमाए किराम में से हैं और जो शख्स उनको या उन जैसे बुज़ुर्ग उलमाए किराम को बुरा भला कहता है या ये कहता है कि मैं उनको जानता तक नहीं, तो उसको अपने गिरेबान में झांकना चाहिए कि मैं कहाँ खड़ा हूँ, मैं अहले सुन्नत को कहाँ पर नुकसान पहुँचा रहा हूँ। कंजुल उलमा के बारे में जब हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी साहब से पूछा गया कि डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब कौन हैं, तो आपने फरमाया बुज़ुर्ग आलिम दीन। और जब इस बहावलपुरी से पूछा गया तो इसने कहा मैं जानता ही नहीं हूँ। हालांकि इस अब कहेंगे कि इस शाह है और गलत कहते हैं, बुरा कहते हैं। अब इससे पूछें, इस बदबख्त ने कहा है कि मैं जानता ही नहीं हूँ। ये नफरत का इजहार था। पूरा मुल्क जानता है। इसी बाबा खादिम हुसैन रिज़वी साहब रहमतुल्लाह अलैह से पूछ लें तो उन्होंने कहा था कंजुल उलमा, और ये जानता नहीं है। हत्ता के बुग़्ज़ जलाली में इस हद तक गिर चुका है कि ताजदार गोरडा रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपकी ज़ात को भी कहता है हमारे लिए हुज्जत नहीं। यकीन मानिए, गैर मुक़ल्लिदीन और रवाफ़िज़ ख़वारिज जितने भी हैं, जब भी हम ताजदार गोरडा की बात करते हैं, जब भी हम जनाब फ़िक्र रज़ा की बात करते हैं, तो वो आगे कहते हैं कि ये आपके हैं, हम इन्हें नहीं जानते, ये आपके लिए हुज्जत होंगे। तो सोच कीजिए कि जब गैर कहते हैं कि ये हमारे लिए हुज्जत नहीं, और आज ये बैठ कर कहता है कि कंजुल उलमा के हवाले से, बहुत से कंजुल उलमा के हवाले से कहता है कि हमारे लिए ताजदार गोरडा हुज्जत नहीं। हम ये समझते हैं कि जिसके लिए ताजदार गोरडा रहमतुल्लाहि ताला अलैह हुज्जत नहीं है, तो फिर वो अपने गिरेबान में झांके और अपने ईमान को बचाए। क्योंकि अगर किसी के लिए ताजदार गोरडा हुज्जत नहीं है, याद रखिएगा, ताजदार गोरडा हुज्जत नहीं है, तो यहाँ पर ख़त्म नबूवत के ऊपर डाका डाला जाएगा। क्योंकि हमारे लिए ताजदार गोरडा हुज्जत हैं और आप आके करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जनाब आपको नामज़द किया गया ख़त्म नबूवत की हिफाजत के लिए। सोच कीजिए, ऐसा मकाम है ताजदार गोरडा पीर सैयद मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह का, और ये शख्स कहता है हमारे लिए हुज्जत नहीं है। वजह क्या है कि बुग़्ज़ जलाली। अब ये सिर्फ अपने ही अमीर से ही के पूछ लेते कि कंजुल उलमा कौन है, तो वो बता देते कि बुजुर्ग आलिम दीन। कम अज़ कम इसकी ज़बान से इतना ही निकल आता ना कि बुजुर्ग हैं, आलिम दीन है, तब भी हम खामोश हो जाते हैं। ठीक है, एहतराम दिल में है। इसका मतलब है, इसको मैं एक सादा तरीके से एक चीज़ समझाना चाहता हूँ अपने इस प्लेटफॉर्म से। मैं लाइव नहीं आता, बहुत कम लाइव ज़िंदगी में आया हूँ, लेकिन आज ज़रूरत पड़ गई थी इस चीज़ की। मैं सादा तरीके से इस बावलपुरी को समझाना चाहता हूँ कि तुम्हें शायद ख़ताए इज्तिहादी का नहीं पता कि ये क्या चीज़ है, ये मामला क्या है। मैं तुम्हें बता देता हूँ। आका करीम सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके विसाल के बाद जिन फरमूदात, आप क्या ये बता सकते हैं कि मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा किराम हैं या अहले बैत रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन हैं, ये सब मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमूदात के हाफिज थे? ऐसा मुमकिन नहीं है।
اس طرح سمجھیے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد جو بھی فرمودات آپ کے سامنے آئے، اگر کوئی صحابی، کوئی اہل بیت کا فرد کوئی کام ایسا کرنے لگا یا گفتگو کی اور اس کے سامنے میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا بیان آ گیا، آپ کا فرمان آ گیا، تو اس شخص نے، اس فرد نے اس سے رجوع کیا اور اس پر عمل کیا، یعنی کوئی ایسا کام کرنے لگا تو بتایا گیا یہ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر یہ فرمان جاری فرمایا ہے، تو وہ صحابہ ہو، اہل بیت ہوں، تو وہ جیسے سمجھ لیں اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نے یہ حدیث نہیں سنی تھی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے خدا کو دیکھا ہے۔ اب یہ جو صحابہ کرام نے سنا تھا وہ بھی کثیر تعداد میں تھے، لیکن سرکار نے ان کی محفل میں یہ بات فرمائی تھی کہ میں نے اللہ کو دیکھا ہے۔ لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد جب ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا مجھے اس کے بارے میں علم نہیں۔ تو اب یہاں پر اسے کہتے ہیں اجتہاد۔ مقصد یہ ہے کہ کسی چیز کا علم ہو جانا اور اس پر یقین کرنا اور اس پر عمل کرنا۔ اسی طرح جو ہے باغ فدق کا معاملہ تھا، وہ یہی خطا اجتہادی یہ ہے۔ خطا وہ خطا نہیں ہوتا جو ہمارے لیے بولا جاتا ہے، ایک عام انسان کے لیے بولا جاتا ہے۔ جب بھی نفوس قدسیہ کے لیے بولا جائے گا خطا اجتہادی کا لفظ یا خطا کا لفظ، وہ اجتہادی ہی ہوگا، جو نفوس قدسیہ کے لیے ہوگا، کہ یعنی قرآن و حدیث کا کوئی فرمان سامنے آیا اور انہوں نے رجوع کر لیا اور انہوں نے اس پر عمل کر لیا، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، اس میں کوئی خطا نہیں ہے معاذ اللہ۔ جو خطا ہمارے اوپر آتی ہے وہ نفوس قدسیاں ہیں، وہ قرآن اور حدیث سے منسلک افراد ہیں، تو ان کے بارے میں جب بات کی جائے گی تو بڑے ادب و احترام سے کی جائے گی، اور اگر لفظ خطا بھی بولا جائے گا تب بھی یہ بات ہوگی کہ یہ اجتہادی معاملہ ہے۔ اس لیے پہلی چیز یہ ہے کہ باولپوری کو علم حاصل کرنا چاہیے، اور نبی کریم سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کے جو اصل وارث ہیں ان کا احترام کرنا پڑے گا، ورنہ یہ یاد رکھو کہ یہ باولپوری جو ہے اس کو کوئی جانتا نہیں تھا، اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں، پھر میں نام اٹھاؤں گا تو اختلاف پڑ جاتا ہے، غیروں کی کیا بات کریں، اب اپنے بھی بیگانے ہو چکے ہیں۔ اب ان کو کوئی نہیں جانتا تھا، انہوں نے ٹی ایل پی کا پلیٹ فارم استعمال کر کے خود کا نام بنایا، کوئی یہ مقرر نہیں ہے، کوئی یہ واز نہیں کر سکتے، اس کے سن لیں، اس کے 2 4 5 تقاریر ہیں، بس وہی چلتا رہتا ہے، بس وہ نام چونکہ ٹی ایل پی کا ایک جماعت ہے، اللہ تعالیٰ نے ٹی ایل پی کو عزت دی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ایک بڑی تنظیم اور جماعت ہے، اور ہم بھی احترام کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن کچھ ایسے عناصر ہیں، ہم جناب امیر تحریک سے یہ گزارش کریں گے کہ آپ کے دل میں عزت ہوگی، کیونکہ آپ کے الفاظ جب ہم نے سنے تھے تو ہمارے دل میں آپ کا احترام اور بڑھ گیا تھا، جب آپ نے کہا کہ وہ بزرگ ہیں، عالم دین ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے دل کے اندر ان کی بزرگی کا احترام ہے۔ تو آپ سے ہم گزارش کریں گے کہ ان ایسے لوگوں کو لگام ڈالیں، ایسے لوگوں کو لگام ڈالیں جو کم از کم، اور مسلک تو بہت دور کی بات ہے، اپنے ہی علماء کرام کو پڑھ گئے ہیں، اور صرف اپنی پاپولیرٹی کے لیے، اور میں سمجھتا ہوں، مجھے جہاں تک میرا خیال ہے وہ یہ ہے کہ ان کو کوئی یوز کر رہا ہے، میرا اپنا ایک جو خیال ہے، یہ شاید پیسے کی وجہ سے یوز کر رہا ہے، یا مثال کے طور پر یا کوئی اور حوالے سے کوئی لالچ دی گئی ہے، تو میرے خیال میں یہ کوئی اتنا بڑا یہ محبان علی یا محبان اہل بیت نہیں بن گیا۔ پورے ملک میں بڑے بڑے سادات ہیں جو کنز العلماء علامہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب مدظل اللہ علیہ کا احترام کرتے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ یہ جو خطا اجتہادی کا معاملہ ہے اس میں کوئی گستاخی نہیں ہے، یہ باغ فدق کا معاملہ تھا، اور آپ نے اسی حوالے سے بات کی، وہ اجتہاد کا معاملہ تھا کہ حضرت ابوبکر صدیق نے فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنایا تو خاتون جنت واپس آ گئی۔ اب یہ کہیں کہ ہر حدیث، ہر فرمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام گھرانے کو بھی پتا تھا اور صحابہ کرام کو پتا تھا، تو یہ آپ کی کم عقلی ہے، آپ دین سمجھ ہی نہیں سکے۔ تو خدا کے لیے آپ مسلک اہل سنت کے اوپر رحم کیجئے۔ اب مجھے کہتے ہیں کہ آپ شدت پسند ہیں یا آپ متشدد ہیں، خدا کی قسم میں متشدد نہیں ہوں، لیکن میں شدت اس وقت کرتا ہوں جب مسلک کے اہل سنت کے اوپر کوئی ڈنڈ ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، کوئی 2 نمبری کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ حالانکہ ہمیں کہا جاتا ہے جناب یہ مسلم لیگ میں کھڑے ہیں، میں مسلم لیگ میں ہوتے ہوئے بھی لبرل نہیں ہوا، میں مسلم لیگ میں ہوتے ہوئے بھی اپنے مسلک سے غدار نہیں ہوا،
لیکن افسوس کا مقام ہے کہ آپ ایک مذہبی جماعت میں ہونے کے باوجود بھی آپ اپنے مسلک میں ڈنڈی مارتے ہیں، اور جناب اس میں بھی ریاکاری کرتے ہیں، اور اس میں بھی جناب دو نمبری کرتے ہیں، اور جناب اصل جو اہل سنت کے ہمارے اکابر ہیں، ہمارے علماء ہیں، ان کی توہین کرتے ہیں۔ تو مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی۔ میں یہ پیغام اسی حوالے سے جو میں اب ویڈیو ریکارڈ کرا رہا ہوں یا لائیو بیٹھا ہوں، تو میں جناب امیر تحریک جناب حافظ سعد حسین رضوی صاحب مدد اللہ علیہ سے گزارش کروں گا کہ خدا را آپ ان کو لگام ڈالیں۔ آپ کی اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت دی ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے مقام دیا ہے، تو پھر آپ کے ساتھ بھی بہت تگڑے لوگ ہونے چاہیے۔ آپ کے ساتھ وہ لوگ ہونے چاہیے جو آپ کی پارٹی کو فنڈ کرنے والے ہوں، نہ کہ آپ کے نام سے کھانے والے ہوں۔ ان کو لوگوں کو تو پوچھتا کوئی نہیں ہے، تو ٹی ایل پی کے نام سے جلسے کرتے ہیں اور اپنی روٹی پانی جناب جیسے فاروق الحسن ہو گیا، یا یہ جناب یہ آپ کا یہ بھاولپوری ہو گیا، ایسے لوگ تو یہ تو آپ کی پارٹی کی بربادی کر رہے ہیں۔ نہ مسلک کی ان کو کوئی خیال ہے، نہ ان کو پارٹی کا خیال ہے۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ خدا را آپ ایسے لوگوں کو اپنی پارٹی سے دور کیجئے اور اپنے ساتھ ان لوگوں کو بٹھائیے جو کم از کم آپ کی جو وزادار بھی ہوں، خانقاہی بھی ہوں، یا بڑے لوگ ہوں جو آپ کی پارٹی کو فنڈ کر سکیے۔ آپ اس کا نہ کہ آپ کی پارٹی کا نام لے کر کھاتے ہوں، پورا سال آپ کا نام لے کر کھاتے ہیں۔ اس لیے یاد رکھیں کہ یہ پارٹی کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ مسلک کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں۔ کوئی علم نہیں ہے ان کے پاس، کوئی نہیں، رٹی رٹی باتیں ہیں، اور کوئی عالم دین بھی نہیں ہے، کوئی اس کا مطلب ملکہ بھی نہیں ہے۔ تو پھر تمام علماء کرام کو سوچنا چاہیے کہ جو لوگ کسی بھی حوالے سے اہل سنت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو روکا جائے، اور ان کو وہی روک سکتے ہیں جو ان کے بڑے ہیں۔ اب ہم تو یہی بات کر سکتے ہیں، اپنا غصہ پیش کر سکتے ہیں، ظاہر کر سکتے ہیں، اور کیا کر سکتے ہیں؟ اگر ہم غصہ کرتے ہیں جناب یہ متشدد ہو گئے، یہ سادات کے خلاف ہو گئے، ہم تو سی العقیدہ سید کے پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں، خود کو سمجھتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی خود کو سید کہے اور پھر ڈنڈیاں مارے ریاض شاہ کی طرح، منور جماعتی، اور پھر وہ پنڈی گروپ کی طرح، جناب حسین الدین شاہ کی طرح، تو ٹھیک ہے، ہر کسی کی فالوئنگ ہوگی، لیکن یاد رکھیں اللہ کو جواب دینا ہے۔ اللہ کو جواب دینا ہے۔ کوئی شاہ ہوگا، پیر ہوگا، فقیر ہوگا، شاہ ہوگا، گدا ہوگا، کوئی بھی ہوگا، یہاں پر تو موجیں اٹھا لو۔ میں اکثر کہتا ہوں، پیروں کو کہتا ہوں، پیروں کو غصہ لگتا ہے خانقاہوں کو اور شاہوں کو، کہ یہاں پر موجیں کر لو۔ اللہ نے افتخار الحسن کو اگر یہ مسند دیا ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، لیکن افتخار الحسن کبھی بھی کسی کے پیسے کے اوپر نہیں بکتا۔ افتخار الحسن کو اللہ تعالیٰ نے اپنا اتنا کچھ دیا ہے، باپ دادے سے خواجہ غلام حسن سواگ رحمۃ اللہ علیہ سے دیا ہے کہ وہ کسی ملک میں جاتا پھرے، کہیں کچھ کرتا پھرے، اسے کسی جناب یہ فنڈنگ کی ضرورت نہیں ہے۔ اس لیے جن کو ضرورت ہوتی ہے پھر وہ ایسی بونگیں مارتے ہیں، اور پھر وہ کسی کو خوش کرنے کے لیے جناب پیسہ کمانے کے لیے ایسے بکواسات کرتے ہیں۔ تو اس لیے میں اپنی اس لیے وضاحت کر رہا ہوں کہ کل کو کوئی لوگ کہتے ہیں جناب یہ ہم زمیندار ہیں، ہماری خانقاہ زمیندار خانقاہ ہے، الحمدللہ ہم اپنی خانقاہ کے جو نظام ہیں اپنی زمیندارے سے چلاتے ہیں، مریدین کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتے۔ ہاں جو شامل کرتا ہے وہ ایک تسلسل ہے، خدمت میں وہ ایک نظام چل رہا ہے، لیکن پیر سواگ کی خانقاہ کسی مریدین کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہے۔ ہم الحمدللہ اسی لیے وزاداری سے بات کرتے ہیں، اور ہم جناب اپنے جوش و جذبے سے بات کرتے ہیں کہ الحمدللہ ہمارے دل صاف ہیں، ہم کسی کے پیسے کے محتاج نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہ کرے۔ یہ لوگ ہیں جو جناب یہ اس چیز پہ جناب جلسوں پہ پیسے کما کے اپنے کوٹھیاں جناب اپنے جائیدادیں اور اپنی روٹی پانی کا انتظام کرتے ہیں۔ ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی سال ہمیں جلسے پہ نہ بلائے، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اللہ نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے۔ انہوں نے اب اس ٹی ایل پی کو لے کر بہت کچھ بنانا ہے، تو سوچیں، بنائیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، بنائیں، جلسے کریں، کچھ بھی کریں، لیکن خدا را اپنے بزرگوں کا احترام کریں۔ تجھے کون جانتا تھا ٹی ایل پی سے ابھی تجھے دفع کر دیں اس بھاولپوری کو، اسے چخے کوئی نہیں کرے گا، دفع کوئی نہیں کرے گا۔ پھر کہتے ہیں شاہ صاحبان، ہم صحیح العقیدہ جو علماء ہمارے تاجدار گرڑا کو حجت مانے گا، ہم اس کا احترام کریں گے، ہم آج کے شاہ کو کیا جانیں۔ اس لیے خدا را ہم بڑے سادہ لوگ ہیں، ہم کسی کے دشمن نہیں ہیں، ہم سب کا احترام کرنے والے ہیں، ہم تمام علماء کرام کا احترام کرنے والے ہیں۔ کوئی کسی تحریک میں ہے، کسی تنظیم میں ہے، خدا کی قسم ہم سب کا احترام کرتے ہیں، لیکن اگر کوئی ہمارے بزرگ عالم دین اور علماء کرام کی اس طرح توہین کرے گا اور پھر
ताजदार गोरडा को बुग़्ज़ जलाली में ताजदार गोरडा को हुज्जत नहीं मानता बदबख्त। तो ऐसे को हम अपनी जूती की नोक पर रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मसलक के लिए हमने हमेशा, मैंने कहा है ना कि हमें कहते हैं जी मुस्लिम लीग में, हमने मुस्लिम लीग में ठहर कर खड़े होकर भी गद्दारी अपने मसलक से नहीं की। वोट लेने पड़ते हैं, हर मसलक देता है, लेकिन हमें इससे फर्क नहीं पड़ता। अल्लाह ताला जिताने वाला और हराने वाला है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हमने अपने मसलक से गद्दारी नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर तो मजहब का लिबादा भी है, मजहबी जमात भी है, और फिर गद्दारी भी अपने मसलक से है। अफसोस का मकाम तो ये है। इसलिए खुदा रहा, अब भी मेरी तरफ से उसे भी ये पैगाम है, अल्लाह के बंदे अकल करो। तुम्हें पता है कि जब खता इज्तिहादी का मामला बना था और सबसे पहले जब जो FIR करवाने गया था, 99% कौन लोग थे? वो रवाफिज थे। कोई एक भी सुन्नी नहीं था, रवाफिज गए थे। और उनमें से एक दाना जो खबीसुल फितरत था उनके दरमियान में, वो हनीफ कुरैशी पिंडी वाला था। आपको ये पता होना चाहिए। कोई एक सुन्नी नहीं गया था फर्शा कराने की गुस्ताखी हो गई है। सब जानते थे अहले इल्म, और बार बार कंजुल उलमा ने बता दिया है कि मेरा मतलब ये था ही नहीं। तो फिर उनको गुस्ताख बनाने की जरूरत नहीं है। और अगर कोई उनको दोबारा से इस तरह से, ये भावलपुरी ये समझता है कि मैं ये इस तरह से करके और जरा मशहूर हो जाऊंगा, तो मशहूर नहीं होगे, बल्कि दफ़ा दूर हो जाओगे। हम कमज़ोर नहीं हैं, हम बिल्कुल खामोश रहते हैं, हम अपने निज़ाम से चलते हैं, हम गैरों से भिड़ते हैं, अपनों से नहीं भिड़ते। लेकिन अगर अपने बेगाने बन जाएं और इस तरह से शुरू हो जाएं, तो फिर याद रखिएगा हम खामोश नहीं बैठेंगे। बावलपुर में बैठा है, बावलपुर में खानका सिवाज शरीफ कोई कमज़ोर नहीं है, लेकिन ज़िला लोधरा में कमज़ोर नहीं है। मैं चलाऊँ, पता चल जाएगा तुम्हें कि मैं सिवाज शरीफ क्या चीज़ है। हम तो बड़ा सादे तरीके से अपने सिलसिले में आते हैं, जाते हैं, अपना निज़ाम चलाते हैं, अपनी पावर को शो नहीं करते। जिस दिन पीर सिवाग रहमतुल्लाह ने अपनी पावर शो की, आप सबको पता चल जाएगा। मैं तो बड़े सादे तरीके से सबकी जूतियाँ उठा के चलता हूँ, सबका एहतराम करता हूँ, सबसे मोहब्बत का ज़ाहिर करता हूँ। जहाँ पर कोई गलत हो, कोई अमीर हो, कोई जनाब आलिम हो, कोई मुफ्ती हो, मैं गलत हूँ, मुझसे जो लोग कहते हैं मैं रजू कर लेता हूँ। मैं कहता हूँ ठीक है जी, मुझे कोई मेरे माथे पे बल नहीं आता कि जनाब मैं पीर सिवाग की औलाद हूँ तो मुझे ये कह दिया। मेरा तो खादिम कह दे मुझे कि हजरत ये चीज़ ठीक नहीं है, मैं मान लेता हूँ और मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ज़मीन पर बैठना पड़े बैठ जाता हूँ। लेकिन याद रखें, ये जो नई नई दौलत है ना, ये नई नई शोहरत है, ये पैसा है, ये इंसान को गाफिल भी कर देता है। तो खुदा का खौफ करो भावलपुरी, तौबा करो और रुजू करो इस चीज़ से। ताजदार गोरडा इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ये हमारे लिए हुज्जत है। इस दौर में, इस ज़माने में हमने इन्हीं को देखकर, और मुजद्दिद पाक इन्हीं को देखकर हमने सुन्नियत को समझा है। अगर ये हुज्जत नहीं है तो फिर तुम अशरफ अली थानवी को हुज्जत बना लो, तुम नानोतवी को हुज्जत बना लो। नहीं बनाओगे, क्यों? वो जनाब वो दूसरों के अकाबिर हैं। तो हमारे अकाबिर तो ताजदार गोरडा है ना, फ़िक्र रज़ा वाले, तो फिर वो हुज्जत कैसे नहीं होंगे? इसलिए तुम्हें ये पैगाम है आखिरी दे रहा हूँ कि खुदा का खौफ करो और अहले सुन्नत के हाल पर रहम करो। हम सख्त नहीं हैं, हम अहले सुन्नत के ग़ुलाम हैं, और जो ग़ुलाम होते हैं वो वफ़ा करते हैं। हम इंशाअल्लाह मरते दम तक अहले सुन्नत से वफ़ा करेंगे। तमाम दोस्त अहबाब जिन्होंने सलाम पेश किया है, सबको वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, और जिन्होंने दुआ की है, अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, अल्लाह ताला अहले सुन्नत के हाल पर रहम फरमाए। बस यही गुफ्तगू करनी थी, क्योंकि लिखना और बात होती है। अब फिर जो मैंने बात कर दी है, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, बड़ी खुलकर मैंने बातें की हैं, इसलिए ये पैगाम पूरे मुल्क में जाएगा। अल्लाह ताला से यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें भी इस्तकामत अता फरमाए, अल्लाह ताला उनको भी अक़ल सलीम अता फरमाए, और अल्लाह ताला हम सबको दीन मतीन के लिए इस्तकामत अता फरमाए। इंशाअल्लाह अगर ज़रूरत पड़ी तो फिर एक गुफ्तगू दोबारा करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।